السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد آقاي، محمد آقاي، محمد آقاي، محمد آقاي. جب ظلم کے بادل چھانے لگے، گلشن میں گل کم لانے لگے، انسان جب اپنی بچی کو ہے جیتے جی دفنانے لگے، ہر سمتی صفا و ظلم کا جب ہے غرم ہوا بازار، محمد آ گئے، محمد آ گئے، محمد آ گئے. جب گلیاں لوری گائیں گے، گلشن کے گل مسکائیں گے، جب گلیاں لوری گائیں گے، گلشن کے گل مسکائیں گے، جب آنکھ